ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال وہ شہر دکھا مجھ کو، ہر سال وہ شہر دکھا مجھ کو، ہر سال کروں میں طواف حرم، اللہ کرم اللہ. ہمارے مولا بھائی جو ہے الہدایہ ٹورس اینڈ ٹریولس، ان کے طرف سے ہم دو بار عمرہ جا چکے ہیں اور ایک بار حج بھی ہو گیا ہمارا الحمدللہ. اتنا اچھا انتظام کرے یہ لوگ جو جانا چاہے تو 100% ان کے فل گارنٹی سے ان کے الہدایہ سے جانا چاہیے نا. سفر اور جانے آنے کا انتظام، کھانے کا انتظام، ادھر جو ٹورس لوکل میں جو لے کے پھرنے کا ہے، بہت اچھا انتظام ہے. بہت اچھا رہا، بہت خدمت ایسا انجام دیے کہ ہر چیز کی سہولت پورا حج میں، ایسا ارکان کرنے میں ساتھ دیتے، کہیں بھی جو بھی معلومات ہے معلومات کراتے. کبھی کنفیوز ہوتے ہم، ان پڑھ لوگ ہمارے ساتھ میں رہتے، ان کی سب سہولت کے لیے مہیا، جو بھی آسانی سے آسانی کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ساتھ دیتے ہیں. بہت اچھا خدمت کرتے ہیں، کھانا پینا رہنا وغیرہ سب انتظام بہت صحیح ہے، بہت قابل قبول ہے ان کی. الحمدللہ میرا یہ ساتواں سفر ہے، یہ الہدایہ ٹور اینڈ ٹریولس کی جانب سے میں اس لیے جاتا ہوں کہ میرے کو آج تک کوئی ساتویں مرتبہ اب تک گیا ہوں، ابھی تک کوئی تکلیف نہیں ہوئی اس کا یہ ٹریولس سے. اور نو مولا بھائی کی جو خدمات ہے، اللہ میں جانتا ہوں بہتر اللہ، میں کیونکہ ساتھ دیتا ہوں ہمیشہ، ان کے ساتھ رہتا ہوں. بہت قریب جو ہے نا رہائش دیتے ہیں رہنے کے لیے جو ہے حاجیوں کو، جو بیچارے جو ضعیف رہتے ہیں وہ لوگوں کو تو بہت خوش ہوتے ہیں حاجی لوگ، کیونکہ گھر کے نیچے بلڈنگ کے نیچے تو وہاں کو حرم شریف نظر آتا ہے بالکل قریب، 5 منٹ کا سفر ہی سمجھیے. وہیں اگر وقت بھی آیا تو وہیں نماز پڑھ لے سکتے، اتنا ایزی جو ہے نا ہمارے لیے انہوں انتظام کرتے ہیں. مدینے میں بھی ایسی ہے، گیٹ نمبر 6-7 میں بالکل پہلی بلڈنگ یہ لوگ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے میں آج تک ساتویں مرتبہ، یہ ٹوٹل میرا جو ہے نا، میری ایک دعا تھی اللہ سے کہ جب میں پہلی دفعہ حج کو آیا تھا ایک دعا کیا تھا، شاید وہ دعا قبول ہوئی. اللہ جو ہے نا بار بار مجھے اس کا دیدہ نصیب فرما، بولا تھا میں، شاید وہ دعاؤں کا نتیجہ ہے، میرے والدین کی دعاؤں کا نتیجہ. آج میں 10ویں مرتبہ جا رہا ہوں اور ان کی تھرو جو ہے نا 7ویں مرتبہ ہے انشاءاللہ. یہ بات تو حق ہے کہ میں مولا بھی بہت اچھی سروس دیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین، اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ ہمارا الہدایہ ٹور اینڈ ٹریولس کے گروپ کے طرف سے 105 آدمی 6 اکتوبر کو انشاءاللہ روانہ ہوں گے اور 20 اکتوبر کو واپس ہوں گے انشاءاللہ. یہ ہمارا ادارہ جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے 11 سال سے ہم لوگ یہ کام کر رہے ہیں، میرے اللہ کا بہت بڑا احسان ہے الحمدللہ. ہم اللہ کو حاضر ناظر رکھ کر جو ہے نا سروس دیتے ہیں، کسی کو دکھانا دکھلاوے کی بات نہیں ہے. الحمدللہ بہترین سروس اللہ کے فضل سے الہدایہ ٹور اینڈ ٹریولس کی طرف سے ملتی ہے. اور الحمدللہ ہمارے حاجی جا چکے ہیں، کئی حاجی حج کر چکے ہیں اور کئی حاجی عمرہ جا چکے ہیں، آپ ان سے بھی جو ہے نا دریافت کر سکتے ہیں ہمارے سروس کے تعلق سے. جو اللہ ہماری نیت جیسی ہوں گی اللہ پاک ویسا ہمارے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں، ویسا کام کرواتے ہیں. یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، کرم ہے پروردگار کا. ہر کسی کو جانا چاہتے ہیں حج عمرہ کے لیے، الہدایہ ٹور اینڈ ٹریولس سے رابطہ کریں، انشاءاللہ اللہ کو سامنے رکھ کر انشاءاللہ آپ کو سروس ملے گی انشاءاللہ. ہمارے حاجی جا چکے ہیں الحمدللہ، حج عمرہ کر چکے ہیں. اور جی بھائی ٹریننگ کیمپ اس لیے دیتے ہم لوگ 4 دن 5 دن پہلے، حاجی مطمئن ہو جائے کہ بھائی پاسپورٹ ٹکٹ ویزا آئی ڈی کارڈ اس کو مل جائے اور حاجی مطمئن ہو جائے. لوگ کرتے ہیں کہ جو ہے نا بھائی یہ پاسپورٹ ایئرپورٹ پہ لے لو، ٹکٹ ایئرپورٹ پہ لے لو، لیکن الحمدللہ الہدایہ ٹور اینڈ ٹریولس کی طرف سے یہ 5-6 دن پہلے پروگرام کر کے الحمدللہ تام کے ساتھ میں الحمدللہ یہ پروگرام کرتے ہیں. حاجی کھانا کھا کر اپنے پاسپورٹ ٹکٹ بیگس وغیرہ لے کے جاتے ہیں، دعا دیتے جاتے ہیں الحمدللہ. جی جی بھائی اسپیشل ایک بات خاص ہے جو ہے الحمدللہ ہر ٹور کے ساتھ میں میرے اللہ کا احسان ہے، اللہ مجھے بلاتے ہیں اپنے فضل، اللہ کے فضل سے ہم ہر ٹور کے ساتھ جاتے ہیں، جس کے وجہ سے حاجی مطمئن ہو کر جو ہے الحمدللہ میرے پاس آتا ہے.